صدارتی ایوارڈ یافتہ فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی کے ساتھ ایک شام پنجابی کمپلیکس میں منائی گئی۔ فنکاروں کی بھرپور شرکت، شرکا نے محمود بھٹی کی فنی خدمات پر انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ طاہر بخاری کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ کلچرل جرنلسٹ فاؤنڈیشن آف پاکستان کی جانب سے صدارتی ایوارڈ یافتہ فیشن ڈیزائنر محمود بھٹی کے اعزاز میں تقریب۔ اداکارہ میرا، راشد محمود، دردانہ رحمان، محمد پرویز کلیم، بابا نجمی، کارٹونسٹ جاوید اقبال، جرار رضوی اور ڈاکٹر صغرا صدف نے محمود بھٹی کو خراج تحسین پیش کیا۔ محمود بھٹی کا اس موقع پر کہنا تھا کہ توقع سے زیادہ پذیرائی ملنے پر بہت خوشی ہوئی۔ ہمارا ملک پاکستان ہے، مجھے فرانس نے سب دیا لیکن میرے جسم میں جو خون ہے نا وہ پاکستانی خون ہے۔ جب میں نے پہلے پیسے کمانے شروع کیے، سب سے پہلے میں نے یہاں پہ گھر لیا نا، میں نے کہا دیکھو میں نے بھی ایک کوٹھی لے لی ہے میرے، کیونکہ میں نے اپنے ملک کو میں نہیں بھول سکتا۔ اداکارہ میرا کا کہنا تھا کہ محمود بھٹی پاکستان کا بہت بڑا نام ہے، انہوں نے پوری دنیا میں ملک کا نام روشن کیا۔ قابل احترام شخصیت ہے اور انہوں نے باہر پیرس میں اپنا مقام پیدا کیا، اپنا نام پیدا کیا، یہ بہت بڑی بات ہے اور پاکستان کا نام روشن کیا۔ دیگر مقررین کا کہنا تھا کہ محمود بھٹی پاکستان کا فخر ہیں، بیرون ملک رہنے کے باوجود ان کا دل وطن کے لیے دھڑکتا ہے۔ کیمرامین احسن شہزاد کے ساتھ طاہر بخاری، لاہور نیوز۔